انهم يسيطروا على موقع الحريق في مكان واحد وحجزوه ان تمتد باقي الحريق الى هذه الباقي المستودعات. سيطر ما شاء الله أبطال الدفاع المدني والله ما قصروا، حاولوا أنهم يسيطروا على موقع الحريق في مكان واحد وحجزوه أن تمتد باقي الحريق إلى هذه الباقي المستودعات. سيطروا على الوضع وحجزوا الحريق في هذا المكان فقط. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سعودی دارالحکومت ریاض میں تاریخ الخرف میں کچھ گھنٹے پہلے یہ واقعہ پیش آیا ہے جس میں کہیں ویئر ہاؤسز میں شدید آتش زدگی کا یہ واقعہ ہے. اب دفاع المدنی نے وقت پر پہنچ کر کارروائی کرتے ہوئے اس آگ پہ قابو پا لیا اور مزید ویئر ہاؤسز اس آگ سے متاثر ہوتے اس سے پہلے ہی بیسیوں گاڑیاں یہاں پہنچ گئیں اور آگ پہ قابو پا لیا گیا. ابھی بھی آگ مکمل طور پہ ختم نہیں ہوئی. یہ تین گھنٹے پہلے کی ویڈیوز ہیں جو آپ نے دیکھی ہیں، لیکن اس کے بعد اس کو مزید پھیلنے سے روکا گیا اور اس کی ابتدائی وجوہات معلومات نہیں ہو سکی کہ آگ کیوں لگی اور کس کمپنی اور ویئر ہاؤسز میں ہوا. اور اس سے الحمدللہ کسی بھی قسم کے جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ہے. اگر اس میں اگر کوئی مزید اپڈیٹس سامنے آئیں تو آپ کے ساتھ شیئر ضرور کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.